اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، بہت نایاب ہے اور بہت آزمودہ عمل ہے۔ ایک بات یاد رکھیں، عمل کرنے سے پہلے آپ پانچوں وقت کا نمازی ہونا لازم ہے۔ نماز ہمیشہ قائم کرتے رہیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ آپ کی نماز پڑھ ہی جائے۔ کیسی بھی حاجت ہو، کوئی بھی حاجت روائی ہو، رزق کی کمی ہو، پریشانی ہو، دکھ تکلیف ہو، کوئی ایسا مسئلہ ہو، تو آپ نے یہ عمل کرنا ہے تو انشاءاللہ تمام مسئلے آپ کے حل ہو جائیں گے۔ ظہر، مغرب، عشاء کے فرض پڑھنے کے بعد سجدے میں جا کر اول آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ اور یا ذوالجلال والاکرام، یا ذوالجلال والاکرام پڑھیں، اور پڑھ کر جو بھی دعا مانگیں گے الحمدللہ آپ کی وہ دعا پوری ہوگی۔ یہ عمل میں نے آپ کو اس لیے بتایا کہ یہ میں خود بھی کرتی ہوں، آپ بھی کیا کریں۔ ظاہر ہے میں بھی انسان ہوں، میں بھی، مجھے بھی اللہ پاک کے نایاب عملوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے، تو آپ بھی ضرور کیا کریں۔ اللہ پاک سے بلند کوئی ایسی حد سے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو آپ کو رزق کی دولت عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔